الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك إنك أنت الوهاب. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. يا الله ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما. یا اللہ ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما، قبر کے عذاب سے اور دوزخ کے عذاب سے بچا. یا اللہ جتنے مسلمان پیدا ہوئے ہیں جب سے یہ دنیا بنی ہے اس وقت سے آج تک، تمام مسلمان جو پیدا ہوئے ہیں یا اللہ سب کی مغفرت فرما، سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما، ان کے گناہ کو معاف فرما. یا اللہ جتنے لوگوں نے ہم سے دعا کے لیے کہا ہے یا رب العالمین، ان کی پریشانیوں کو دور فرما، ان کی بیماریوں کو دور فرما، ان کے قرضوں کو ختم فرما. یا اللہ جو جس کی نیک خواہشات ہیں ان تمام خواہشات کو پورا فرما یا رب العالمین یا رحم الرحیم. یا اللہ ہمارے والدین کو جنت الفردوس پہ جگہ عطا فرما، قبر کے عذاب سے دوزخ کے عذاب سے بچا. یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما، ہماری نمازوں کو قبول فرما، جو بھی ٹوٹی پھوٹی نمازیں ہیں یا رب العالمین ان نمازوں کو قبول فرما. یا اللہ تیرا شکر احسان پردگار کہ تو نے لاکھوں کروڑوں انسانوں سے بہتر بنایا، بہتر رزق فرمایا، صحت عطا فرمائی، نعمت عطا فرمائی یا رب العالمین. ہمیں اپنا شکر ادا کرنے والا بنا دے یا رب العالمین. یا الرحمن الرحیمین ہم کو ایسا بنا دے کہ ہم تیرا شکر ہر وقت ادا کرتے رہیں. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے خطاؤں کو معاف فرما. استغفر اللہ ربی من کل ذنب وتوب الیہ. استغفر اللہ ربی من کل ذنب وتوب الیہ. استغفر اللہ ربی من کل ذنب وتوب الیہ. اللهم صل علی محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم علیہ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.